يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض وهو العلي العظيم صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جو اس وقت تلاوت کی گئی ہیں عام مسلمانوں کو یاد ہیں آیت الکرسی کی تلاوت کی گئی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابہ اکرام سے پوچھا جو قرآن دانی میں قرآن کے علم میں بہت ماہر تھے مثلا ابن عباس وغیرہ رضی اللہ تعالی عنہم کہ قرآن کریم کی سب سے بہتر سب سے عمدہ اور سب سے اعلی آیت کون سی ہے ان ماہر قرآن صحابہ کرام نے عرض کیا کہ آیت الکرسی تو فرمایا الحمدللہ مجھے یقین ہو گیا ہے کہ تم پورے قرآن کے ماہر بن گئے آیت الکرسی جس کو جن لگ جائے اس پہ دم کرنے کا لوگوں کو پتا ہے کہ دم کرنے سے جن بھاگ جاتا ہے نظر لگ جائے آیت الکرسی پڑھ کر دم کرو تو نظر الگ ہو جاتی ہے جادو ٹوٹ کا ٹوٹ کا ٹونا کر دیا گیا ہو آیت الکرسی پڑھ کر دم کرو تو وہ مریض ٹھیک ہو جاتا ہے بس لوگوں کا یہ ذہن ہے کہ آیت الکرسی جو ہے یہ جھاڑ پھونک کے لیے ہے دم درود کے لیے ہے تعویذ کے لیے ہے اور کچھ نہیں حالانکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو صحابہ کرام سے پوچھا کہ سب سے عمدہ اور سب سے اعلی آیات کون سی ہیں اس کا یہ مقصد نہیں تھا کہ دم کرنے کے معاملے میں اچھی آیت کون سی ہے یا تعویذ گنڈے کے اعتبار سے آیت اچھی کون سی ہے بلکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مطلب اور منشا یہ معلوم ہوتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے یہ پوچھنے کی کوشش کی ہے کہ وہ آیتیں بتلاؤ جس میں اللہ کی نیری توحید بیان کی گئی ہو شرک کی مذمت کی گئی ہو شرک کی برائی کی گئی ہو اس کی جڑیں کاٹ دی گئی ہو تو یہ آیتیں وہ ہیں جو پروردگار عالم نے اپنے خاص سے بیان فرمائے کہ میں کس شان کا مالک ہوں کس عظمت کا مالک ہوں کس الوہیت کا مالک ہوں اور کیا میری قدرت کاملہ ہے پانچ خاصے اللہ پاک جل شانہ نے اپنے بیان فرمائے کہ میری پانچ خاصیتیں ہیں ان میں کوئی بھی شریک نہیں نبی نہیں رسول نہیں پیغمبر نہیں قطب نہیں ابدال نہیں صحابی نہیں ولی نہیں درویش قلندر کوئی بھی میرا شریک نہیں اور یاد رکھو یہ آیت الکرسی عقیدہ ہے عقیدہ
عقیدہ مشتق ہے عقد سے, اور عقد کے معنی ہے گرہ کے, گرہ پکی لگاؤ, عقیدے کی ایمان بناؤ. ایمان کے معنی یقین کے ہیں, جب یقین ہوتا ہے تو اعتقاد بنتا ہے. ایک ہے ظاہری اعمال, نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ, خیرات, عبادت, صدقہ, تلاوت, تسبیح, استغفار, درود شریف, یہ اعمال ہیں. اور ایک ہے جو دل کی گہرائیوں سے ایمان بنتا ہے, کہ یقین کرنا کہ یہ چیز, یقین کر لینا کہ یہ میرا باپ ہے, یقین آ جانا یہ میری اماں ہے, یقین آ جانا یہ میری بیٹی ہے, یقین آ جانا یہ میری بیوی ہے. اس جیسے یہ یقین ہے, اسی طرح پروردگار عالم کی ذات پر یقین کرنا پڑے گا کہ ساری دنیا سے منہ موڑ کر ایک رب کو میں اپنا خالق مانتا ہوں. تو خداوند عالم نے چار پانچ خاصے اپنے بیان فرمائے کہ یہ صفتیں کسی میں نہیں ہو سکتی. فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ لا الہ الا ہو, اللہ لا الہ الا ہو, میں وہ اللہ ہوں, وہ الہ ہوں, وہ پروردگار ہوں, وہ پالنہار ہوں, وہ مالک کائنات ہوں, وہ بے نیاز شہنشاہ ہوں, الحی القیوم. او میرے بندے, ہر وقت مجھ سے مانگا کر, ہر وقت میرے سامنے دامن پھیلایا کر, ہر وقت میرے سامنے جھولی پھیلایا کر, اپنی مشکلوں میں, اپنی ضروریات میں, اپنی حاجتوں میں, اپنی بیماریوں میں, اپنے دکھ دردوں میں, الحی القیوم. مجھ خدا کو پکارا کر, مجھے بلایا کر, میرا نام لیا کر, مجھے صد مارا کر, اس لیے الحی القیوم, میں زندہ. اور لوگو یاد رکھو, جس کو موت آ جائے وہ حاجت روا ہو نہیں سکتا. یہ بات میں نے نہیں بنائی, اللہ پاک نے خود فرما دیا, او لوگو جو خود فانی وہ تجھے کیسے باقی رکھے گا, جو خود لاکھوں من مٹی کے نیچے جا پڑا وہ تیرے دکھ درد کا مالک کیسے بن گیا, جس کو دوسرے لوگوں نے غسل دیا ہو, جس کو دوسرے لوگوں نے کفن دیا ہو, جس کو اٹھا کر کندھوں پہ دوسرے لوگ چلے ہوں, جس کو آوازیں ماری ہوں جواب دینے پہ قادر نہ ہو, جس کے پیروں کو دوسرے نے باندھ کر اکٹھا کیا ہو, جس کی آنکھوں کو دوسرے نے بند کیا ہو, جس کا وضو دوسرے نے کرایا ہو, جس کو غسل کسی دوسرے نے دیا ہو, جس کی نماز جنازہ پڑھی گئی ہو, جس کو قبر میں لٹایا گیا ہو, اور میرے بندوں کیوں تمہاری مت ماری گئی, جس کے اوپر تم نے خود دھڑا دھڑ مٹی ڈالی ہو, وہ تیرا مشکل کشا نہیں. خود مٹی میں دفن کر کے آئے ہو, اندھیری کوٹھڑی میں چھوڑ کے آئے ہو, خود تختے پہ لیٹا, جب دل میں آیا تختے پہ سے اٹھایا, خود کندھوں پہ اٹھایا, جب دل میں آیا نیچے رکھ دیا, جہاں مرضی آئی وہاں رکھ کر جنازہ پڑا, جس طرح مرضی آئی اس طرح جنازہ پڑا, جس طرح کی قبر تمہاری مرضی آئی, جہاں مرضی آئی وہاں بنایا. اور میرے بندہ, جو اپنی قبر بنانے پہ قادر نہیں, جو اپنی نماز جنازے پہ قادر نہیں, جو اپنے غسل کفن دفن پہ قادر نہیں, جو اپنے آج تختے پہ لیٹ کر اٹھنے پہ قادر نہیں, وہ تیری مشکل کشائی حاجت روائی کیسے کرے گا. فرمایا الحی القیوم,
او میرے بندے میں حی ہوں میں زندہ ہوں ہمیشہ سے ہوں ہمیشہ رہوں گا الہی اس وقت تو زندہ ہو شاید تو بوڑھا ہو جائے شاید تو کمزور ہو جائے شاید تیری قدرت ختم ہو جائے شاید تیری گارنٹی مک جائے شاید تیری چابی ختم ہو جائے شاید تیری طاقت قدرت کاملہ ڈھیلی پڑ جائے فرمایا نہیں الحی القیوم ہو ہی نہیں سکتا یہ ساری کائنات کو میں بناؤں جب چاہوں فنا کر دوں جس کو چاہوں موت کا پیالہ پلا دوں جس کو چاہوں تخت شہنشاہی پہ بٹھا دوں جس کو چاہوں تخت سے اٹھا کر فقیر بنا دوں جس کو چاہوں عزت دے دوں جس کو چاہوں ذلت دے دوں جس کو چاہوں درجنوں بچے عطا کر دوں جس کو چاہوں ساری عمر دنیا کی خاک چھان کر مر جائے ایک بچہ نہ دوں میری مرضی اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم اللہ پاک نے خود بتلا دیا فرمایا کسی کی مشکل کشائی کرنے کے لیے کسی کی حاجت روائی کرنے کے لیے دور سے کسی کی بات سننے اور جاننے کے لیے یہ تمام کے تمام چیزیں اس کے لیے لازم ہیں جس کو موت نہ آئے پکا کے لے جاؤ دلوں کی تختیوں پہ جس کو موت آ چکی ہو یا جس کو آ سکتی ہو وہ کبھی بھی رب کا شریک نہیں بن سکتا دو چیزیں پروردگار عالم نے بیان فرما دی ایک تو موت کا نہ آنا خدا کے لیے ضروری ہے کیوں ایک درویش ہے ایک پیر فقیر ہے آج وہ حاجت روائی لوگوں کی کر رہا کل کو مر گیا پھر یہ لوگ کہاں جائیں گے دوسرا خاصہ یہ ہے سمجھتے جاؤ آیت الکرسی بڑے پڑھ پڑھ کے پھونک مارتے ہو ترجمہ کبھی نہیں سیکھنے کے سینے پہ پھونک مارتے ہیں سبحان اللہ ساری جان پہ ہاتھ پھیرتے ہیں ادھر ادھر پھونک مارتے ہیں گھر میں پھونک مارتے ہیں مریضوں پہ ہم بھی پڑھتے پھونک مارتے ہیں میں تمہیں نہیں کہتا مگر آیت الکرسی کا ترجمہ جاننے کی کبھی کسی نے کوشش نہیں کی کہ اتنی بابرکت آیت جو ہے جس سے جن جیسی طاقت بھاگ جائے اس میں ہے کیا چیز بھئی آج اگر میں یوں کہوں کہ میں نے ایک ایسا ایٹم بم تیار کیا کہ امریکہ روس بھاگ جائے تو ضیاء الحق شام سے پہلے آ جائے گا کہ مجھے بتاؤ کیا چیز ہے جن جیسی طاقت جس چیز سے بھاگتی ہو خدا کی قسم وہ کتنی بڑی طاقت ہوگی وہ کیا چیز ہوگی جن سانپ بننے پہ قادر ہے گدھا بننے پہ قادر ہے بڑے سے بڑا جانور بننے پہ قدرت رکھتا ہے ایک بر اعظم سے دوسرے بر اعظم تک جن ایک قدم رکھ سکتا ہے لیکن آیت الکرسی سے اس طرح بھاگتا ہے جس طرح ہوا کے سامنے گھاس بھاگتا ہے آخر کوئی چیز ہے نا آیت الکرسی میں تو پہلی نشانی خدا نے اپنے خدا ہونے کی الہ ہونے کی مشکل کشا بننے کی رب ہونے کی نشانی خدا نے یہ بتائی کہ رب وہ ہو سکتا ہے جسے موت نہ آئے دوسرا نمبر خداوند کریم نے فرما دیا میرے بندوں اگر تمہیں میری ذات سمجھ نہیں آتی چلو میں سمجھاتا ہوں لا تاخذہ سنۃ ولا نوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم فرمایا خدا ہونے کی ایک نشانی یہ ہے کسی کی بگڑی بنانے کی نشانی ایک یہ ہے کسی کی مصیبتوں میں کام آنے کی ایک نشانی یہ ہے اسے نیند نہ آئے اپنے اپنے گھروں میں الحمدللہ تم سارے مسلمان ہو تمہارے گھروں میں قرآن کریم رکھے ہوئے ہیں ترجمے جا کر کے ضرور دیکھنا فرمایا دوسری نشانی الہ کی معبود کی رب ہونے کی یہ ہے کہ اسے نیند کبھی نہ آتی ہو
और यहां तो कितने ही बड़ा दुर्वेश हो, डॉक्टर को कहता है डॉक्टर साहब बड़ी तकलीफ है, बड़ी बीमारी है, बुखार है कि नहीं, नजला है कि नहीं, खांसी है नहीं, बदन में किसी जगह दर्द है कि नहीं, बहुत बड़ी बीमारी है कि क्या बीमारी है, नींद नहीं आती। हर आदमी कहता मुझे बड़ी तकलीफ है, नींद नहीं आती, खादावर गोलियां खाता हूं तब नींद आती है। पता चला कि जो बंदा है बंदा, वो नींद के बगैर जिंदा नहीं रह सकता। अल्लाह पाक ने फरमाया जो नींद करता हो वो किसी की हाजत रवाई कैसे करेगा, क्यों? इधर ये सोया हुआ है, उधर मुसीबतों वाले पुकार रहे हैं, फिर वो तो मारे गए। जिसे नींद आए वो नहीं इलाह हो सकता। ला इलाह इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का मतलब भी ये है कि इलाह वो है कि ना वो उसे मौत आए और ना वो अपनी जगह से हिल सकता हो, ना वो किसी से हीना हो। और दूसरी निशानी ये बतलाई आयतुल कुर्सी में कुरान करीम में अल्लाह पाक ने कि उसे नींद ना आती हो। अब आप देखें चाहे कितना ही बड़ा नेक आदमी है, गौस है, कुतुब है, अब्दाल है, कलंदर है, पीर है, फकीर है, कोई भी है, नींद के बगैर बंदा जिंदा नहीं रह सकता। अब एक सवाल पैदा होता है कि जी बाबा फरीदुद्दीन और फलाना बुजुर्ग 12 साल खूह में उल्टा लटका रहा तो नींद कैसे कर ली? तो दोस्तों ये सारे बोहतान है, ये सारे इल्जाम है। अल्लाह वाले ने क्या गुनाह कर रखे हैं जो वो कच्ची टांग के साथ खूह में उल्टा लटका रहे, तुम क्यों नहीं लटक जाते? ये भी कोई काम? अगर ये बात सही हो तो 12 बरस की नमाजें कहां गई? नमाज नहीं पढ़ी तो वो वली कैसा? 12 साल के रोजे कहां गए? 12 साल का वुजू कहां गया? 12 साल की इबादत कहां गई? 12 साल की तमाम इबादत को कैसे तबाह कर लिया अल्लाह वाले ने? इल्जाम है अल्लाह वालों के जिम्मे ही। कोई भी अल्लाह वाला ऐसा नहीं जो 12 बरस उल्टा लटका रहा हो। तुम तो न मस्जिद में आकर सजदा करने की जरूरत नहीं करते, तुम्हें सजदे की तौफीक नहीं, और अल्लाह वाला 12 बरस उल्टा लटका रहा है, क्यों? इल्जाम है अल्लाह वालों पर। हां ये कह सकते हो कि फला बुजुर्ग ने 12 बरस तक झूठ नहीं बोला, फला बुजुर्ग ने 12 नहीं, ऐसे ऐसे अल्लाह वाले आए हैं कि सारी उम्र गैर औरत को निगाह उठा करके नहीं देखा। फरमाया ला ताखुज़ू सिनतुम वला नौम। सुभान अल्लाह, अल्लाह पाक ने क्या तरबीत फरमाई। खुदा वो होता है जिसे नींद ना आए, और नींद भी नहीं बल्कि हमारे यहां उर्दू जुबान में भी और मुल्तानी पंजाबी जुबान में एक लफ्ज है थोड़ी नींद के लिए, हमारे यहां कहते ऊंग नहीं आती, यानी जरा झटका नहीं आता। मुल्तानी जुबान में कहते हंगलावा, जरा ही हंगलावा नहीं आया आज राती तो सारी रात जग जा गई है। खुदा वो है नींद नहीं, ऊंग ना आए, हंगलावा ना आए, जरा झटका ना आए, यानी नींद का तसव्वुर भी ना आए। खुदा वो है, अगर नींद आ गई तो मखलूक से गाफिल हो गया, फिर मखलूक मर जाएगी, संभालेगा कौन? तुम कहोगे कि जी मिनट दो मिनट में खलकत कहीं भागी जा रही है। हां हां, जिसने हवा का चलाम निजाम चलाना हो, जिसने सूरज का निजाम चलाना हो, जिसने चांद का निजाम चलाना हो, जिसने सितारों का निजाम चलाना हो, जिसने रात दिन की गर्दिश का इंतजाम करना हो, जिसने अरबों नहीं खरबों खलकत को रोजी पहुंचानी हो, जिसने करोड़ों बच्चे रोजाना पैदा करने हो, जिसने करोड़ों आदमियों को रोजाना मौत भेजनी हो, वो एक मिनट के लिए भी गाफिल कैसे हो सकता है? तो पता चला कि खुदा वो है, न उसे मौत आए और न उसे नींद आए, बल्कि ऊंग तक ना आए, हुंगलावा तक ना आए। दो निशानियां। आज आयतुल कुर्सी का तर्जमा याद करके जाओ, काम आएगा, फिर जब पढ़ा करोगे तो मजा आया करेगा। तीसरी निशानी परवरदिगार आलम की, हालांकि आयतुल कुर्सी है ये, फरमाया लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज, लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज। अल्लाहु अकबर,
فرمایا جو کچھ زمینوں میں ہے آسمانوں میں ہے سب کا مالک میں، صرف آسمانوں پہ میرا نظام نہیں چلتا، دنیا پہ بھی میرا نظام ہے، زمین میری، آسمان میرا، یہ درخت میرے، یہ سمندر میرے، یہ دریا میرے، یہ نہریں میری، یہ سارے پانی کا ایک ایک قطرہ میرا، زمین کا ذرہ ذرہ میں نے پیدا کیا، ایک ایک پتا میں نے پیدا کیا، ایک ایک پانی کا قطرہ میں نے پیدا کیا، اور میرے بندے تو بھی میری پیداوار ہے، تو بھی میرا، صدر کیوں نہ ہو، وزیر اعظم کیوں نہ ہو، بہت بڑا دولت مند کیوں نہ ہو، بڑا امیر کبیر کیوں نہ ہو، تم بھی میرے میرے، لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، بادشاہت میری، حاکمیت میری، حکومت میری، بندے میرے، روزی میری، کھانا پینا میرا، تمام نظام کائنات میرا، تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر، تمام چیزوں پہ میری قدرت کا قبضہ ہے، فرمایا تمہاری بڑی سے بڑی چیز کوئی نہیں بنا سکتا، یہ پہاڑ میں نے بنائے، یہ سمندر میں نے بنائے، اور میرے بندے میری قدرت کو تو کیسے سمجھے گا، فرمایا چھوٹی سی آنکھ میں پتلی ہے، میلوں دیکھتا پھرتا ہے، تو نے کبھی نہ سوچا یہ کس نے بخشی ہے، ذرا سی پتلی، کچھ پتلی کے ذریعے دیکھتا ہے، ہوائی جہاز اڑائے پھرتا ہے، سمندروں میں جہاز لیے پھرتا ہے، رات دن دنیا کے نظارے دیکھتا ہے، حسن و جمال کے نظارے کرتا ہے، میری قدرت کے نظاروں کو دیکھتا ہے، کون ہے، لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، میری بادشاہت، ایک اور سوال پیدا کرو، اچھا جی آپ کو موت بھی نہیں آ سکتی، آپ الہ ہیں، خدا ہیں، آپ کو نیند بھی نہیں آتی، آپ کو اونگ بھی نہیں آتی، زمین آسمان کا سارا نظام بھی تیرا ہے، سب کچھ تیرا، مگر دیکھو نا جی، توجہ کرنا، مگر دیکھو نا جی، جو اللہ اللہ کر کے تیرا بن جائے، جو پیر فقیر تیرا بن جائے، شادی نہ کرے، ساری عمر پاک مایا یا پاک مائی بن کر مر جائے، وہ تو کچھ نہ کچھ تیرے سے زبردستی کرائے گا نا، اس کی تو نہیں مولے گا، تیئیسواں پارا ہے، فرمایا ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا، مشرکین مکہ بھی یہی کہا کرتے تھے کہ یہ ہمارا لات، یہ ملات، یہ عزا، خود تو کچھ نہیں کر سکتے مگر اللہ سے پکڑ کر کرا لیتے ہیں، مجبور کر دیتے ہیں، جیسے لڑکی باپ کو کہتی ہے نا، ابا دیکھو میں تمہاری لڑکی ہوں، ابا دیکھو میرا کام فلاں ہے، کرنا ہی پڑے گا آپ کو میرے ابا، کہتے ہیں جیسے ابا لڑکی کے سامنے چپ ہو جاتا ہے، اپنے نیک بندوں کے سامنے خدا بھی چپ ہو جاتا ہے، یہ دلائل بنا رکھے ہیں، آواز آئی جاؤ، من ذا الذی یشفع عنده الا باذنی، لفظ من لائے ہیں اگر عربی جانتے، فرمایا کون ہے، کون ہے جو زبردستی آ کر میرے سامنے دم مارے،
مجھے کون روک سکتا ہے، کون ٹوک سکتا ہے، کون پوچھ سکتا ہے کہ یوں کر؟ فرمایا شفاعت کوئی نہیں کر سکتا، کوئی نہیں کر سکتا، الا باذنی، ہاں جس کو میں اجازت دوں گا وہ سفارش کرے گا. اس کو علماء کی اصطلاح میں کہتے ہیں شفاعت قہاری، کہ خدا سے زبردستی منوانا کہ تجھے یوں کرنا ہی پڑے گا. اللہ والوں کو بدنام کرنے میرے چینل کی اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے بیل کا آئیکن دبائیں.